یہ ایک نظم ہے اس کتاب میں سے جو کہ نیشنل آرکائوز میں سے نکالی ہے جو بینڈ نظموں کی ہے. یہ مخدوم کی نظم ہے آزادی وطن. قسم ہے خون سے سینچے ہوئے رنگین گلستان کی, قسم ہے خون دہشت دہا کی, قسم ہے خون شہیداں کی. یہ ممکن ہے کہ دنیا کے سمندر خشک ہو جائیں, یہ ممکن ہے کہ دریا بہتے بہتے تھک سو جائیں. جلانا چھوڑ دیں دوزخ کے انگارے, یہ ممکن ہے. روانی ترک کر دیں برف کے تھارے, یہ ممکن ہے. زمین پاک اب ناپاکیوں کو دھو نہیں سکتی, وطن کی شمع آزادی کبھی کل ہو نہیں سکتی. کہو ہندوستان کی جائے, کہو ہندوستان کی جائے. وہ ہندی نوجوان یعنی علم بردار آزادی وطن کے پاس ماں, وہ تیغ جوہر دار آزادی, وہ پاکیزہ شرارہ بجلیوں نے جس کو دھویا ہے, وہ انگارہ کہ جس میں زیست نے خود کو سگویا ہے, وہ شمع زندگانی آندھیوں نے جس کو پالا ہے, وہ ایک ایسی ناؤ طوفانوں نے خود جس کو سنبھالا ہے, وہ ٹھوکر جس سے گیتی لرزہ برم دام رہتی ہے, وہ دھارا جس کے سینے پر امن کی ناؤ بہتی ہے, چھپی خاموش آہیں شور محشر بن کے نکلی ہے, دری چنگاریاں خورشید خاور بن کے نکلی ہے. بدل دی نوجوانوں نے تقدیر ہندوستانی, بدل دی نوجوانوں ہند نے تقدیر, تقدیر زندہ کی مجاہد کی نظر سے کٹ گئی زنجیر زندہ کی. کہو ہندوستان کی جائے, کہو ہندوستان کی جائے, کہو ہندوستان کی جائے.